السلام علیکم، میری طرف سے آپ سب لوگوں کو بہت بہت عید مبارک قبول ہو. اور اس عید پہ آپ لوگ کیا بنا رہے ہیں، کیا تیاری کر رہے ہیں، اب کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا. اور اگر آپ لوگوں کو میری ریسپیز میں سے کوئی ریسپی آپ کو چاہیے ہو تو ویڈیوز میں، میری کچن ود ہمیرا کی ویڈیوز میں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں. چکن کڑھائی، قورمہ، بریانی، ہر چیز کی ریسپی آپ کو ملے گی، شیر قورمے کی بھی ہے. تو آپ لوگ ضرور بنائیے اور پھر کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی ریسپی، آپ لوگوں کی ڈش کیسی بنی. تو آپ لوگ میری ریسپی ضرور ٹرائی کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تو اللہ حافظ.